نوجوانو ونجس تگسو تري خدا خدا قسم سو پوز وانا ونجس گسو امت دو دهات امت اس در دهات امت اس طرف دهات توي خدا سوي آش تايو امید تايو اور تعلق کريو مضبوط رب کائنات سے نیک بنو تنهائي المضبوط پروردگارس رب سان سے کرت کس امتی اس ہدایت تم پتو چھو کم گل پھلان بس کھچو مو کی ہوین بربال یہ ساری لیخ یہ کڑی خطیر نا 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 یہ نہیں ہو جائے تنگلن گلاب قلیب نام خلیل بوزی نوجوان اس بھی خطاب کرانا شعر رکھوت کر کنڈیوں پی سنت نظام قائم بربل اگل ونی کا دارس حلم جوانو نانی نوجوان ایم سات چکم بربل آشوانان سج پن پانو تصور کران بیکان دیج تصور کران جنابی محمد رسول اللہ ستائی فکمو دان زیاد کران یم سات تمنش گئی حلم دیرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سکرز سواخت دیاد تیتا بے حرمتیت بے عزتی گشن تارو جی قیامت یت روی زمین اس پر کوئی سن یوتا تم سات بے قدری گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ لہان گرو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واجب الاحترام معزز سامعین مکرم برادران عزیز نوجوانان قوم و ملت السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حمد و ثنا تعریفات و تحمیدات تسبیحات و تحلیلات بزرگیت برتری اللہ تعالی سے نس بے مثال لا نظیر بلا مشیر ذاتس ان پروردگارن اسے کس خاص نظام استحاد پنیس قدرت استحاد پنیس حکمت استحاد ہمیش زند تھوئی اور انس ربی کائنات سے یہ حکمت نش کہاں انتی چیز کھلی چھنکی اللہ تعالیٰ سن ذاتی ناو چو اللہ صفتی ناو چواریا پروردگار چو پانے فرماوان نازل قرن برزاتی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وللہ الاسماء الحسنى فدعوه بیہا اللہ تعالیٰ شوائی نیک ناو فدعوه بیہا تمو ذریعہ ایزیون پکاران تو تمو ناو ذریعہ جو ناد لائن پروردگار اس کیسن کو واریاس کال شاکے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھ یم چیز دعوت دیوان پروردگار چھ کون لیکن رحمان تے چھ آخا اللہ پاکن دیتا جواب رحمان چھو پروردگار صفتی ناو ذاتی ناو چھسن آیت گئی نزل یا رسول اللہ تو دیو ات سوال جواب قل ادعو اللہ ابدع الرحمن تو چاہے ناد لئی تو اللہ تعالیٰ سے لئی تو رحمان اس ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنہ امو دیو ناو مجھ یسدی توی منگیو ام چھو دشوائی تسنی ناو ہم چھو دشوائی کیا تسندی ناو اب صاحب چھو اب عام نفر
دنیاوی اعتبار تی چھو یہ مثال اس ہیکان انسانس پر فیٹ کری پروردگارس پر کیا جگہ سی انبر چوام یوس اتائنی مجید سبیوت یوس اتائنی امین سبیوت اللہ تعالیٰ دیت کا ہنر ڈاکٹر سب بنیاو کان چوانا مجید سب کان چوانا ڈاکٹر سب ان نفر چوئی تس کالس عام نفر یہ بنیاو انجینر سب امیش مدسری ناو لیکن یور چیمیس پروردگارم صفت آفیزمت یہ بنیاو انجینر چاہے وہ امیس انجینر سب بننا مدسر سب بنوا یہ چو کنوی یہ کیا چو یہ چو اکو یہ چو نکا الگ کیا اتھے کن سمجھو پروردگارن قل ادعو اللہ ابی ادعو الرحمن تو چاہے ناد لئی تو اللہ پاکس یا لئی تو ناد رحمانس یا رحیمس یا مدینس یا قدیرس یا زلجلالس یا گفارس یا قہارس یا وحابس یا رزاقس یمچ تمام تسوید نام مبارک اللہم انت الملک الذی لا الہ الا انت هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض اتھے کن چھو نم نمت ناؤ گزرائیو توی ان علاو تی چھو ربی کائنات اس ناؤ ربی کائنات اس صفاتی ناؤ وہ صفاتو سچ پروردگار سن کمال یما پرزن آو سکو تا کمال وول رب چھو کمال وول سترائید گشکوت انسان اگر دنیا آسمن اوری اور دوری ترائیس پروردگار پر راضی آو یم سات انسان پنن پان مخلوق اس حوال چھ کران رب چھ دما فرشتن پر یہ ترو میں یل بوش ات کوتا کال نیرے اس ات نیرس زیاد کھت زیاد نیر نہ ستت وری شیت وری یل پت تنی تنہا گسی گریک تے سنن سترید بستری مرگس پر پیو قبر منز گسی سچ ات کن تنی کنی زون گسی پد بس رب والا قد جی تو مونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ تاڑا سو وقت تی کر یاد زیف میں نشتنی تنہا کما خلقنا آکن یم سات سے میں پود کرمک چول سکون یم سات سے قبری مند وسک تم سات کیا سک سکون قبری مند چا سویت مد مد ونیو پرائی کوش اگر وہ گری مول تو نیچو یک وٹے گزرے آوتے اگر خاندار تو خاندارین یک وٹے گزرے ہی تیا لیکن ایک اس قبری ترائیخ نے کیا تو یا شوش مد زان زندگی مزی معاملت ترائی کھا زان زہن ترائیخ نہ الگ الگ بلکہ یہ تمنوش امساد خاندار مری خاندارین منن ہو یمن گوو پانوین تعلق تی منقا دیا یم ترائیو کو یک وٹ کیا ان کو الگ الگ کرو ویا رب چی یاد پاون تکر پرین زندگی یاد بتراوت وقتی طور یل کل دنیا از من شماریا کن ساتھ مانگت سے کس تیا بکس تیا سو چرم لسنی لاغت تکرت عجیب حرب استعمال تو جائے گا لیکن آخ دور ودی چا دل تیا یم ساتھ سا لا علاج تیا گا سک پد بی چا ڈاکٹر سب تیا چا کرنس پروردگار سی زان پا سبحان اللہ عبرت ہائی دنیا داجو دنیا اسمن گس عبرت حاصل کرن منز گو ہسپتال تی دس نظر آئے پروردگار چون کو تا شکر اڈن زنگے آسان اڈن دیوان نظر تم آسان وائی وائی کرن حج پیڑ بون چھن زوئی کوئی اڈن آسان پائپو ذریعے تراوان تریش دبانے اس سے نہ ہکن نہ ام کھیت کی اڈن آسان ڈاکٹرن دومت ام گسن وینٹیلیٹرس پیڑ روزن تمن آسان بیچارن تلیم حس یوز جسمس چو سو آسان بیچارن تمن ددری آمون سو آسان تمن گسی آمون تا آسان تمن زخم لگ مجھ تا چو گاتا بنان امیس کریزون مومنٹ کیا جت حالت اس پر امیس جسم چو کریزون تک حالت اس من پر گرو ڈاکٹر سب ڈاکٹر سب امی علاو چا ٹریٹمنٹ کیا امی علاو چا اکوی پروردگارس کریو زار پا سبحان اللہ دنیا نائی ام عبرائی بہن کیا یسون وہ بول بالا ہوس قبرستان استی دیس نظرہ اچھو الحمدللہ یہ کی اور آو سلام کر السلام علیکم یا دیار اہل المومنین یا اہل دیار المومنین
مؤمنين هند گر چھو یا آسان ات جائے گس نو اپر دفن کی مؤمنی گس چاہے س نیک آسا بد آسا اتوی وسی تا گار گس کی سلام کر اچو صاف دو منون بادشاہ بھی وزیر بھی ڈاکٹر بھی انجینئر بھی امیر بھی غریب بھی سفید بھی کالا بھی جو بھی ہو سلام کرتا ہے السلام علیکم یا اہل القبور انتم لنا سلف ونحن بكم لاحقون حضرت تو چھو قبر وے سلاما بوز تو تو گو اسی برو اس تو پتہ ہی نہیں ہمارا تو گو اسی برو اس تو پتہ ہی نہیں ازائی علی مدانا چھ پروردگار زہ گست خدا احرا یم رب ترو تم اسرائیل سالم یم خدا رو تم سالم ين الله پاک تو تم اسرائیل سالم تم سن چھ گئی خصوصا یہ کہ بچ اکسین اس دامن است بیکسین لیکن اخ وقت وقت سو یل سو تنہا گسی خدا کی قسم چوس ربی کائنات اس تن سات دی آر یوان رب چوس نہ تم سات دی خالی کر رب چوس نہ تم سات دی خالی کر رب اس نظام اچھا بیتا یو یاد شاید چنسان دبا میں نس چھو گسا گسان چھو تسن یسن سے کسی ان سے گشتے کیا یاد تھو اس کو نہ کسی کی ضرورت ہے شباش اس کو نہ کسی کی سچو سانی ورائی کی پروردگار تمس چاہے مومن بنر کا اللہ پاک مان بنان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کریم یا رسول اللہ کوئی کیا چھوئی پریشان گسان گمگین کیا چھو توی گسان ناز ایمان ناز نبی صلی اللہ علیہ وسلم متمنی آسان تمنا تارزو آسان رب کرتخ ایمان نسی رب اسیس فرماوان رب میچ یا رسول اللہ میچ دشوائی چیز بنائی میچ جنت تی بنو مت جہنم تی بنو مت میچ جنت تی بنو مت میچ جہنم تی بنو مت میچ ایمان میتھائی دشوائی بات بروک کنی وچو انسان اس پنن با مقصد زندگی بروک کنی یہ بس انسان اس شیش ویل سن احسان رود یاد شباش یمس انسان اس تس انسان سن احسان رود یاد یمس غربت اس مز مدد کر یمس انسان اس تس انسان سن احسان رود یاد یم امس تنگی ہنس حالت اس مز وول بول یمس انسان اس تس انسان سن احسان مشرایا یہ اگر امس کن نیز اللہ تعالی بچائیں سنس ایال اس اولاد پور امت اس تو اس گئی کن نیز خراب پدگو کا نوجوانا کھڑا دو بدیم امس نفرز گیسا یہ نفر مشی یم پروردگارن دشوائی دیس گیس گیس مشی مڈی ونیو یمس بین پروردگارن زہ مومن کن تانس اس بدل کی زامون گوند تانس بدل کی تمس کیاز گس سو کیاز گس مش میں ہز باسان زیادہ گس خیالن مز تویس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس صحابہ نصیحت کران صحابہ نصیحت کران اخ صحابی آو یا رسول اللہ تلز نصیحت کریو نا حضور فرمواس فرمواس و تعمل لسانک فی ذکر اللہ پنن پان ایز اللہ تعالی سے ذکر اس مز مشغول تھا مشغول کیا جی اکی سیکنڈ سوگنچ پروردگار اس مشد گسان کی چ کیا جی مشراوان اللہ تعالی منا اس ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساهم انفسهم تا چ مانیو ینا تمام لوگ کنا ہن پڑ بین یمو پنن پروردگار مشرو ولا تکونوا یک من منا اللہ تعالی اس گڑ منا ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون اي من ولو جنت ولو كنت بينو جو مشرو پروردگار تو مشرو تین پروردگار اس مشرو سے گشن کا کی نام آباد بلکہ فانساهم انفسهم اصل مزگو تمن پنوی پان مشر کیا جی رب چھو تمن صدفی کیر دیوان اولائکا هم الفاسقون یہ مائی گئی فرسط تفرجر اس مزگو چھ بجت تیر شیخ العالمانہ نفس دیتا ہے اور ای میلیت شباش نفس دیتا ہے اور ای میلیت کسا گئی زینت کرکن پھوڑ دم دیو حق سلال زن زینت نچی کل نفس زائی قطر نفس دیتا ہے چون شاہ چگند روئی
تاچو یای سبق دیناو محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بہم پنے کتھ حضور دنیا سائے کم لوگ اس موجود یو نہ پتنے زمانے جاہلیت اس تاریخ دان چ لکھا ایٹ دیٹ ٹائم عربیہ واز ا موسٹ ڈگریڈڈ نیشن اف دی ورلڈ سلمو خود جو ہے یمن نہ پیوس انسانیت کت ونان ہمدردی کت ونان ایثار کت ونان اخوت کت ونان پیار کت ونان محبت کت ونان آتکس بکار یون کت ونان تمن لوکن کیا منو یم کورین والن زندہ تمن کس پیار تو محبت آسے یم جانور زالن زندہ تمن کس پیار تو محبت آسے یم پکونس جانور زندہ مجلس ماز الہن کڑی تمن کس انسانیت آسے امن من محنت کریں حضرت رسول اکرم ست میں محنت امن من مایوس میں اسی دین دار چھ نہیں نالائق چھ یمن من مایوس کیا دبا ہے منی رز کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ تمن دعوت دین یم بالکل درند سے بچو یم بالکل انسانیت بھی گئے گزرے بدی کا زور تھا ہر سو جہالت کی گٹائیں تھی ہر طرف اس جہالت موسٹ ڈیگریڈڈ نیشن آف دی ورلڈ یعنی اللہ اکبر زبان ہے کہ سو جاہلیت بیان کرت کے تاریخ چو کاشر سو جاہلیت بیان کرنے نش لیکن اب کر اصلاح جناب محمد رسول اللہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا طریقہ ایسے گنڈت گاری حراس مز محنت گنڈت گاری حراس مز بپن سار پار مولی سمن تی پلسی چاہے پنج وقت آسنا جمعہ آسنا تنہی ان مز کو رب زار پار رب چا کرت میں یہ منصب بحوال میانی سے پھرائی زیانے شار کیا میانی سے پھرائی زیانے پروردگارا ہدایت ایک بہار ہوئی ہدایت ایک بہار مانگ رہا ہے امت اج درد امت اج محبت امت اج غم گیسی انسان صداون سو آیت پرید یس ربی کائناتن برزاد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناجر کر فلا تدھب نفسک علیہم حسرات رسول اللہ میں چھپ آسان امت کس غمس مز کریو تو پنم جانی عزیزی حلاق فلا تدھب نفسک علیہم حسرات ایتا حسرات اور یوتا محبت رونت پروردگارن تاچو یچو یہ میں امت کس اکس اکس خردس وراثت اس مز ملاوت اگر نہ اسی روٹ کے امت گم روٹ کے امت اس طرف روٹ کے تل دیتا اس نبی صد دیس وراثت اس تل خصوصا پجی یہ میں امت کن ذمہ دارن نہیں اس گناہ گار است نالائک اس اس پجی ردن یہ میں ذمہ دار اس دین دار اس تمن پجی امت چاہے سو مزید ان ذمہ دار آشا مزید ان امام آشا محلک زوٹ آشا کنی سوسائٹی ان زوٹ آشا امس پجی دا مفاد یوت ملحوز نظر تھاون کے امس پجی امت گمتی ملحوز نظر پروردگارا یہ میں امت چنائی دیتا تا میں انت جنائی دیتا رب دبان وکنتم علی شفا حفرت من النار تو یہ اسیو حضور فرمو تو چھو اپنا بین مثال کس چھو تیسی یتکن تم پروان چھو آسان نارس اندین گت کرن تیار چھو آسان تم گسن تک نارس مز کیون پان دزی بچو سو صاحب یس امن پروانن ات نارس مز دزنی بچاون بول چھو بچاون بول چھو اکر کتکن گئی امن پر امن کتکن گئی تربیت اتھن جب انسانیت تیش گرت ایس جب انسانیت دک ناو بوشتی اس انسان ہے دی خوچان اجاس انسانیت کس ناو اس پیٹ زبردست استیصال گسان ام کتکن بدلائی حضرت رسول اکرم کیا چیز پر عطا پروردگارن نبی نازنین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے موجود خود نہ تھے جو راہ پر اور ان کے ناسے بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا یم گمائش یم ادان مرداش امبر مسیح یم آسان جاہراش امبر عالم یم ادان رات شرابم چمن والاش امبر وقت تحجد گزار یم ادان کوئر
کورین زندہ دفن اس کران ام بنے کورین ہندن تھکن اتدارن ہو یہ پالیسی چلو حضرت رسول اکرم نوجوانو ان کس تگسیو تی کھڑا خدا کی قسم سے اپوز بنا ان کس گسیو امت دو دیت امت اس درد ہے امت اس طرف ہے تو کھڑا سوئی آش تائیو امید تائیو اور تعلق کریو مضبوط ربی کائنات سے نیک بنیو تنہائی المز بجو پروردگارس رب سانی سے کرتا کس امتی اس ہدایت تم پہ دوچھو کم گل پھلا بس کھچو مکی ہوانی بربال یہ چاری لیا یہ کڑی تھپیر نا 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 یہ نہیں ہو جائے تنگلن غلام قلب نام خلیل بوزی نوجوان اس بھی خطاب کران اخ شعر رکھوت کر کنڈیوں پی سنت نظام قائم بربل اگل ونی کا دارس حلم جوانو نانی نوجوان ایم سات چکم بربل آشوانان سج پلن پانو تصور کران بیکان دیج تصور کران جناب محمد الرسول اللہ ستائی فکمو دان زیاد کران یم سات تمنش گئی حلم دیرد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سکرز سواخت دیاد تیتا بے حرمتیت بے عزتی گشن تارو جی قیامت یت روی زمین اس پر کوئی سن یوتا تم سات بے قدری گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ لہان گروہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان ایک فرشت تی ودان زمین ایک فرشت تی ودان جب دی مخلوقات روئی زمین اسمد تم یہ منظر وچد ودان تم زمین آشنا مدمد یب جائے چشمانی مبارکو شاج حرمد محمد الرسول اللہ تمو نالانی مبارکو کیا سید نسات کرمد یب نالانی مبارک کونی اتھر اسمد بند گئی تم سات کیا عالم آشی گزرے آمد دل مبارک اس پر محمد الرسول اللہ یہ مواؤ جا باشون تم سات مون کے پنن شور کڑی جلدی نیرو فورن صد سار کرون محمد الرسول اللہ تت دواز کیا اثر آشے اس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تت باگز بروکن مغمد آشے اے میں نے پروردگارا بکم دب کمن کرتس حوال اے ربی کائنات اگر زمین اس خون بہا نسیم از خوش چود تیار چی محمد الرسول اللہ جبال الملک چویوان چاچ نبی توی کریو آلر پہاڑ زر اللہ وہ کس فرمو لگنانا اللہ تعالیٰ نے ان اللہ باسنی رحمتن للعالمین بچ اس نے کائنات از بد دعا کرنے آمد یہ معامل چمین ذات سج لہذا ذاتی بدل چن رسول کریمن پور ذات پور زندگی من ذاتی دمد اگر نہ ام سدرن تو اید اولاد سدرن میں چھو گسا اکی ایک اچھو نمالا بکت از گسا ایم دوبارو سبحان اللہ سمون نئی کنش بو کنش ملاقات اس پچھے منا اے چشنا ایم ورائی کان کم تو منا ایز امیز بدتمیز اس گستن گر گسا ابو جہلو اس کو بدتمیز ہو سکا ساسلک دیتنا اس دعوت رسول رحمت سبحان اللہ یہ گئی سو گوڈنیش پالیسی اپنو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت از دیتک تعلیم امت از دیتو علم گوڈنیت کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محنت گوڈنیت نے استغفار کی گوڈنیت فرمو تعلم انہو لا الہ الا اللہ یا رسول اللہ علم ہے سکو سے علم بکروں جی چھے علم کی زبارہ سن دو خلانا دینی علم استی چھے قسم یہ کر پان تقسیم ڈیوائیڈ کر پان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشتاق صاحب نماز پڑھنے سے کیا کہ انسان دو نہ نہ نماز گست دو کیوں اندرون گس پروردگار اس منگو ربا سنس مولی سبز بنا اندرون اصل کیا کہ دل کو دل سے وابستہ واسطہ ہے ظاہر کو باطن سے واسطہ نہیں ہے کیا یوت اندرون آس تو تھی نیر ظاہر یوت اندرون آس بدیم مثال سن بڑچ مثال دیمان
تاچو بڑی سن چھ مثال دیوان سن سن بان چھ سجائیت سن سن بان چھ دیندار یم مخلوق اس برو کنی کتھ آسن کران سون اندرون کیت گس اللہ پاک بوزن ان کس کرین استتو اندرون قدر انہی کہ من کس تلتن پروردگار سو رحمت و کالا سنس اندرون اس لکھتن اللہ پاک یس مقصد رسالت اس یتلو علیہم آیاتی ويزكيهم تزكية از دلن کران محمد الرسول الله تاچو يس انسان است دل صاف آس اگر س دینی کت تی کری دینی کت تی کری سون حدیث تی قرآن تی بزایر توائی مچو توی مسجدن من نیر تی چون کن تی اثر آسا ال قطوس کران محمد الرسول الله ال کلام اس کران اولیاء کرام ییلہ تم وتہ ایس پکان تہند وتہ پکنس ستھ تہند وت تیوت اس اللہ تعالیٰ محبت تراوان کشیر ہن تاریخ تلیو تھی اک بادشاہ کو قسم دپن مے چھ باسان بچس نہ دین حقس پہ کیا آج کر بہ رب سج واد اے میں پروردگارا صبح نیرے بہ خالی اپائی بنیرے صبح آئی واکس نیرے بہ پروردگار یس مے صبح گڈت نفر سمکھاوان بہ کر تم سند دین قبول لہذا مہر زن رت انسان سہ درو صبح وت ات سمکھاس حضرت امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمت اللہ تعالیٰ اس خوابن من ذہنن من تصورات من پہ بطن محبت تراوان اگر شکل آسے ویلیو تیل آسے نہ حضرت بلال ایماندار کی اگر مالس آسے ویلیو تیل گسے نہ ابو جہل محروم کی اگر سلطنت آسے ویلیو تیل آسے نہ فرعون جہنمی کی اگر وزارت آسے ویلیو حمان گسے نہ تباہ گسے نہ کی ویلیو چھ دل ویلیو چھ تقوی شکل و صورت ہے کہ کوئی صاحب ہے کہ صحابی از گئے حضرت رسول اکرم پت کن گئے چھنس اش تھوم دیوان کن ساتھ اس صحابن سے گنان محمد رسول اللہ گنان اس یہ صحابی چھ سبزی کنان بازار اس من حضور علیہ السلام گئے اس چپ کیسے پت کن پر ان دست پاک تھے اس کتا ٹھنڈک آسی میں چشمانی مبارکن امن مبارک چشمن تم ساتھ وزمن ام ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینن چشمن پیڑا سن پر ان دست مبارک خیمت ایمون کس چھو من نانتا تو ہی کم چھو ایشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمیس پنج سینے مبارک سے لاغا حضور کرسوٹا دمون یمیس یت کم دی سامان اس کس ہے ایمیس باسی آو ایشو محمد رسول اللہ یہ لوگ پنن پان چمٹان نی نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضور فرماس کسی ہے سوداس یوت یور باپس یا رسول اللہ پوچھس نا شکل اعتبار کمزور اسے کھوٹ سامان میں کس ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماس چھوک لوکن دی کھوٹ سامان میں نے اس نے بھی پروردگار اس نے چھوکت سدا عظیم میں نے اس نے پروردگار اس نے چھوکت سدا کم دی سامان شکل اعتبار مال اعتبار آج کا کمزور لیکن دلی اعتبار آج تس پروردگار ان کے ساتھ بخت اس یہی کر بخت اس یہی پالیسی کس حضرت رسول اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم سو علم جو تو فرماؤ کو علم دین اس نے چھوکت قسم العلم علمان علم گز زانون علم کیا چھو اشتاوائی نیکن نشپانون معلومات چھو گرن سانی کھوٹ زیادہ لیکن علم چھو کس کس نش علم کس گو حضرت مولانا شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ ایک دو سٹوڈنٹن پرناوان تن پر فرمولا میں نے طالب علموں میں وہیں تو علمس علم نافیا کتھو ہوں میں وہیں تو علم علم چھو یس پان چھو مرمود حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یس اعلان آف کرنے ٹاچ نبی میز وانان وقر رب زدنی رسل مجھ وقر رب زدنی علما رب زدنی علما پروردگارا میں کر علم اس من زیادتی نصیب پروردگارا میں کر علم اس من یو کس علم منگ محمد الرسول اللہ چاٹو یہ چھو سو علم یہ پروردگار نصیب کرو زمزم چنی کھڑا گشو چاہے کنتی جائے گشوا گرشوا زمزم چوان یا خانے کابس منز گشت کروا پروردگار نصیب تجک دیدار یہ نصیب کرو ذات پاکی حضرت اللہ کھڑا گشو
حلق کرت چھو میزابی حلق کرت چھو اللہ پاکن زمزم چنو کو کندل یر پریت ایزو چوان تم ساتوز دعا کران محمد رسول اللہ اللہم انی اسألوکا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا وشفاء من كل داء اے پروردگارا زمزم چت سے بچ دعا کرن علماء فرماوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشادات چھو زمزم چنی یس تی دعا یہ کرن سچ قبول کرن پنس دربار من ذات ذوالجلال حضرت اللہ حضور فرموت ام سات جو علم نافع منگان پروردگار اس پنا اس منگان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللهم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ربتنی علم نجدیز نجات رسول کریم اس یس علم نے انسان اس نفع واتنائی کیا انسان مری حضور فرمو حضور فرمو انسان یہ لیے بھی دنیا نیری تمیز چھو تمام اعمال ختم گسان لیکن تر چیز چھتس موجود روزان گوڑ نیوک تذکر فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صدقت الجاریہ دویم فرمو او علم ينتفع به تم علمک ثواب تچ روزان مستقل واتان یم علمک نفع واتی وکرو سوال پان رسول تاجدارس سانی تاج محبوب سون زولگ نئی قربان سون مول موج لگ نئی قربان ایساز وندوئی پنن چشمن ادگاش یا رسول اللہ اسوین تو علم نافع کت ونان حضور دبی مانو امتیو علم سچوز قسم مشکات اسمز چو روایت دارمی شریف اسمز چو روایت العلم علمان علم علی اللسان و علم فی القلب او مانو امتیو علم سچوز قسم آگو سو علم یو صرف زبون پر چو دی آگو سو علم یو صرف دل اسمز ود زبون ود علم بن انسان اس خطر و بار دلوک علم بن انسان اس خطر نجات پسیو علم گس کا تو دواسو یم انسان انبوز امیس تو گو علم حسل حضرت سور ناز کری زیان کیا یہ دراو مزید نبر امبوز علم امیس رو دیا کنستان زبوین تانی امیو نبرکن بور سوری یہ گونا علم نافع کیا تو اس مولانا شفیع صاحب فرمامن پلن طالب علم او مینو طالب علم تو ایچا پائی ای دو اس درسس من حضرت پرنامن تو ایچا پتا علم نافع کتوانو طلب علیک مستقل جواب دی مختلف جواب دی حضور حضرت وجود پانے جواب علم نافع گو سو علم یس عملی خطر بے چین کئی تو اچھا سوئن بزرگ حضرات بنا علم حض گو واریا لیکن عملہ چھن کوئی صحیح دیش علم گو واریا لیکن عملہ چھن لیکن بے عمل علم کیا شو علم بلا عمل کثمرین بلا شجر یہ شو علم بلا عمل تتوی یتکانا پھل رستی کس چھ پھل رستی کل چھ اچھا ویلیو آکان پھاسا چھ سلیم چھتان چونٹ کلی سلیم بیتار تا عزت کران کہ یہ چھو پھل بول اتھے کن گیس پر فرمو ات کیا تشریح کرو فرماوان چھو ام علمش کیفیت آسی دلس ام کیفی علمش کیفیت آسی دلس اور ام دلک انوارات برکات تر ام سن زائلس پر زائلس پر لہذا گوڈنیش پالسی چلو رسول اکرم فرمو مخلوق اس دمو صحیح علم تاکہ یہ امت گئی مس گئی یہ گو علم ہی اور یہ میں امت یہ میں طبقہ عمل آسی خراب امید سے سدری لیکن یہ میں طبقہ علم آسی خراب تم کے سدرن چھ وری کم امید آس مس گائیڈ کرے سلمو لگ پنن پرچار کریں سلمو تھو پنن ذات ملوز نظر پنن جماعت ملوز نظر آمس کیا بنی یہ ٹھول ٹھول کرتن یہ ڈول گستن یہ جہنم رسید گستن کوئی دس نہ پنن جذبات نہ احساسات نہ تفرقہ پرستی کسی نے قربانی نہیں دی سانن اسلافن کرو نظر تمو دس پنن زندگی اکس اکس حدیث مبارکس خاطر کروک شن شن رتن عیال ورائی سفر شن شن رتن کروک عیال حضرت امام محمد شیبانی سلیم پریو رحمت اللہ رحمتن واسیہ یوت پروک علم
یہ گو سو امام محمد یو سٹوڈنٹ آف امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ یو تو اس ربن نوزمت یو تو اس نوزمت امنیش ایک دو کتابا نبری باق بادشاہ سوسن علم قائل کی سوزمائے امو کیا شلیف مت امن چھونا تاریخ اس پر نظر کیا تم پر سیر سغیر کیا پرن سیر سغیر لش تاریخ اس پر امام محمد رحمت اللہ علیہ کتاب وش علم کیا اس امن ملیاؤ سو فیضان امو کر ترقی خدا کی قسم چھو امنی ایمان حدیث بارس من آمد امو کنی گرچ قدت آئی علم اس خاطر اخ محدث چھو بریس تمن دونس خط واتان گریک معاملات سوزے لکھت کا سوزن بزریے ٹیلی فون گسان کی سیل فون گسان کی سوز بزریے خطوط گسان اکی صاحبہ سے اس خط لکھان یہ اس نے بریس کھولانی محت کی یہ اس آتو چلیس مزم خط جمع کران پتو اس لاش چس کھولان پتو اس بہر بعد پران مش ماس تی گزری آمد ماسو تی گزری آمد مام تی گزری آمد نان تی گزری آمد تتائن اس نے بالکل یہ اوکن توجہ ہی کران کی علم اس چو ام قربینی لاجمت امن دیا علم فائد کی راشدی اس میں چوٹ کیا چند بچون کیا بسکر سرج اس برو کن واتا امن اس نے کتاب دیکھ امن اس نے اسباب دیکھ امن اس نے ذرایا دیکھ خدا کی قسم تس ماجی کیا ونیو یم پن نیچو سوز دمس واپس جاؤ مل چھ میں نصیحت کرمز بنیرے بھی یم دنیا لیکن یس سے پروردگار بچ سوزی سدی زن نبی صاحب نے دینس قربان سکر زن نبی صاحب نے دینس قربان یچ دیوان یس سوری بمز پھیل گو ہٹ لڈ تاسلامن درزگاہ رشنی تاسلامن دارالعلوم رشنی قابلس خاطر گو ایم بی بی ایس قابلس خاطر گئی بج بج ڈگری ناقابل گو دارالعلوم اس مز رشنی خاطر پرا اس کیا ہے اس بنوا جنید بغدادی سبحان اللہ اکیا یہ بچو یتھی ماجی زیوان چھو تھوڑا بہت چھو بوڑ گسان ابھی چھو موج گاری کران میں نے گبرا نیر چھن مل چھو میں سجدہ واد کرو بہک نہ سو واد گاری کی موجی کیا دلیل فرمونے مل تتانی ایزن گر کی یتان لچو عالم دین بنک نبی سب نے علم کامل بنک تتان لونن استاد است اگر میں لختی جگر سن پھیرن کبام تی کری اندر کن لیکن میں میں استاد سب یہ ترائی زیل گر کی یتانی مل سنستا ملنا تا عارضو پور کری یہ اس نے خالص مل سنستا ملنا بلکہ یہ اس تملنا حضرت رسول اکرم حضور فرمونے ان امتی گسے عالم متعلق نماسن یہ اس دشوائی چیز ایک دو گو کم یہ خاص صاحب چوانان یہ طالب علم چوانان پنیس استاد صدرت ناز چما جون پیران باز گا ساو گر استاد چو انکار کرن گبرا چانی ماں چو انکار قربت یہ ترزن گر کی یہ چما جی اطلاع کرن موچس دبا سبق تھاو زیاد استاد چو زپار ترپار دیوان یہ بچو رات سے مز یاد کرن ماجی ہنج ملاقات کی امید یہ تھی ابائی استاد دستیش موتی بچی یوں تو یہ سالم سامن چھو بوزناوان استاد چھو حیران و شجدر گسان یہ چھلیم اس کون جواب ہے کامنی گبرا نیر گاس نیر گاس یہ تھی گرواتان چھو دستک چھو دیوان موچ درواز از دول بیوان کنی کران موچ درواز ترامان یلکی دمنس موچ بے چھنا بونی چھنان چانی پھیرن سج بشتی سڑا بے بست بے کس محل سن آریزو تی تمنا تی رودم دلس تلائی موج یل ترال تاخنال مت کر ہائی تلائی موج یل ترال تا اکلت کراو چانی رویم دیدار دن پد گسا واپس موچ چور در جوا منان میون بچ حکن ادلو گر یت کی تحککن میون بچ اسید کی یہ بچ چوئی تھی کننا امید گسید واپس گسان کہی مرین تان پنون گر تن پدیل وچان گریو کالم یو تھی اج حال وچان مان چو آلریڈی درواز آسا یلائی تھومت تن پد یو تھی بچ گر چو آسا مون چس نال مت کران تم نصب کرت سے ماج ہنس تملنا تا آریزو پوش یہ نظر دیوان یہ بنیا وقت کبتب وقتک عالم وقتک دیندار وقتک مبلغ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ لہذا تاجو گنی فالسی چھو اب کرو بے انشاءاللہ وضاحت گنی چھو ضروری سو علم گیس انسان اس لارن سو فالسی چلو رسول اللہ سو صحابن جو تو سو علم جن علمن تمن کنٹیکٹ پر ذات پاکی حضرتی اللہ اللہ پاک کریم تون تعلق دی میون تعلق دی سو علم کریم ربی کائنہ نصیب اس پیس پیٹ بات نائی ذات پاکی حضرتی اللہ جل شانوستان یا اللہ سن گناہ کرما خطا کرما